अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह फ़ातिहा मक्किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह फ़ातिहा की फ़जीलत। सूरह फ़ातिहा के नाम, सूरह फ़ातिहा को फ़ातिहा इसलिए कहते हैं क्योंकि ये इफ्तिताह करने वाली है, यानी ये स्टार्टिंग करने वाली है। इसको सूरह फ़ातिहा इसलिए कहा जाता है। इसके अलावा इसके कई नाम मौजूद हैं सूरह फ़ातिहा के। सूरह फ़ातिहा का एक नाम शिफ़ा भी है। शिफ़ा का मतलब ये होता है सूरतुश शिफ़ा। शिफ़ा का मतलब ये होता है कि जिससे शिफ़ा मिल सके। जैसे कि अगर कोई बीमारी ऐसी हो जो कि लाइलाज मर्ज़ हो, उसके लिए सूरह फ़ातिहा को पढ़ा जाता है तो उससे शिफ़ा मिलती है। जैसे कि कहा जाता है कि सुबह फ़जर की नमाज़ में फ़जर और सुन्नत के बीच में 41 दफ़ा अगर सूरह फ़ातिहा को पढ़कर पानी पर दम करके ऐसे मरीज़ को पिलाया जाए जो कि लाइलाज मर्ज़ में मुब्तला हो तो उसके लिए वो शिफ़ा होती है। फिर सूरह फ़ातिहा का एक नाम सब मसानी भी है। सब मसानी का मतलब क्या होता है? सब मसानी का मतलब ये होता है कि इसको यानी ये ऐसी 7 आयतें हैं। सबा का मतलब होता है 7, मसानी का मतलब है 2-12। अब मसानी की 7 आयतें मौजूद है सूरह फ़ातिहा में, वो तो ठीक है, लेकिन मसानी का मतलब क्या है? मसानी का मतलब ये है कि एक मतलब तो इसका ये होता है कि सूरह फ़ातिहा 2 बार नाजिल हुई है। एक मरतबा मक्के में नाजिल हुई है और एक दफ़ा मदीने में नाजिल हुई है, इसलिए इसको सब मसानी कहा जाता है। दूसरा इसका मकसद ये है कि मसानी कहा जाता है यानी बार बार, रिपीटेड, मरतबा जो कहते हैं जिस चीज़ को। तो हम कुरान पाक में सूरह फ़ातिहा को रिपीटेड पढ़ते हैं, बार बार पढ़ते हैं, हर रकात में पढ़ते हैं, इसलिए इसको मसानी कहा जाता है। फिर इसको सूरतुस सलात भी कहते हैं। सूरतुस सलात का मतलब ये है कि उसको हर नमाज में पढ़ा जाता है, हर रकात में पढ़ा जाता है, इसलिए सूरतुल सलात है। और सूरतुल हम्द भी इसको कहते हैं, यानी इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तारीफ़ बयान की गई है। फिर इसको कुरान अज़ीम भी कहा जाता है। कुरान अज़ीम का मतलब ये है कि कुरान पाक जो है तफ़सील के साथ जो मौजूद है वो इजमाली तौर पर इस सूरत में मौजूद है, यानी कुरान पाक के हर मौजू को सूरह फ़ातिहा में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फ़रमाया। फिर इसको सूरतुर रुक़ैया भी कहते हैं। सूरतुर रुक़ैया का मतलब ये है कि दम करना। जैसे कि आता है कि किसी को अगर कोई तकलीफ़ हो, कोई मरीज़ आ जाए तो उसको सूरह फ़ातिहा पढ़कर उसको दम करना। उसके बारे में एक वाक़या भी आता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुछ सहाबा सफ़र में थे, तो उनको रहने के लिए एक गांव में किसी जगह पर उनको यानी मेहमानी की ज़रूरत पड़ी। तो वो उस गांव के सरदार के पास गए, क्योंकि पहले ज़माने में ये तो नहीं था कि होटलें होती थी कि बंदा कहाँ जाए तो होटल में रह ले, ये तो था नहीं। तो जो भी मेहमान आता था तो सरदार उनकी मेहमानी किया करते थे। उनकी बाकायदा ओताकें बनी होती थी जहाँ पर वो मुसाफिर या काफ़िले उतरते थे और रहते थे। जब ये लोग उस गांव में पहुँचे तो उन लोगों को मना किया गया और उनको मेहमानी नहीं की गई। तो उन्होंने कहा कि भैया आप हमें यहाँ रुकने दो, हम मुसाफिर लोग हैं, कहाँ जाएंगे रात में। तो उन्होंने कहा अच्छा एक शर्त पे आपको रुकने देते हैं। शर्त ये है कि हमारे सरदार पर जुनून हो गया, पागलपन हो गया है और वो अजीब अजीब हरकतें कर रहा है। अगर आप में से कोई दम करने वाला हो तो उसको दम करे, क्योंकि अरब में ज़माने जाहिलियत में भी दम किया जाता था और वो दम किया करते थे काहिन हजरात। काहिन वो लोग होते थे जो सितारों के ज़रिए, जिन्नात के ज़रिए इल्म किया करते थे, फिर उसी तरीके पर अमल करते हुए वो लोगों पर दम भी किया करते थे और इस तरह का एक तरीक़ाकार था अरबों में। तो उन्होंने कहा कि अगर आप दम करते हो तो फिर हम आपको रहने के लिए जगह देते हैं। तो एक सहाबी ने कहा ठीक है मैं दम करूँगा, लेकिन मेरी शर्त है। शर्त ये कि एक तो आप हमें रहने के लिए जगह देंगे, हमारे खाने पीने का बंदोबस्त करेंगे, इसके अलावा हमें इतनी इतनी बकरियों का रेवड़ भी आप हमें देंगे, वो भी मुझे ये नहीं चाहिए इस दम के बदले में। तो उन्होंने कहा ठीक है, अगर हमारा सरदार ठीक हो जाता है तो हम तुम्हें ये देंगे। अब इन्होंने क्या किया है, अब इन्होंने साहबी ने क्या किया कि उस सरदार को देखा जो ज़ंजीरों में बंधे हुए थे, उस पर सूरह फ़ातिहा पढ़ी और सूरह फ़ातिहा पढ़ने के बाद उस पर दम किया और उसको रुक़ैया का मतलब होता है थूक का लगना, तो थोड़ा सा वो थूक भी दिया उनके मुंह पर। अब क्या हुआ कि एक दिन ही किया, ये रात तो रहे, दूसरा दिन हुआ, अब दूसरे दिन हुआ तो सरदार की तबीयत पहले से काफ़ी बेहतर हुई। तो उन लोगों को तसल्ली हुई, उन्होंने कहा अच्छा अब दूसरे मरतबा भी दम करें। उन्होंने दूसरे मरतबा भी दम किया, फिर तीसरी मरतबा भी दम किया। जब ये यहाँ से काफ़िला रवाना हुआ तो इसको बकरियों का पूरा रेवड़ दिया गया जो उन्होंने तलब किया था साहबी ने दम करने के उजरत के तौर पर। जब ये लेकर रवाना हुए तो उनके साथियों ने कहा कि आपने, उससे कहा जिसने दम किया, उसको कहा कि आपने ये गलत किया, आपको ये नहीं लेना चाहिए था। तो उन्होंने कहा क्यों, ये तो मेरी उजरत है। कि नहीं, आपको इस तरह नहीं करना चाहिए था। तो उसने कहा अच्छा अल्लाह की कसम, मैं भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछे बगैर इसको इस्तेमाल नहीं कर सकता। खैर
یہ پہنچے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں. وہاں پر آ کر انہوں نے بتایا کہ میں نے اتنی بکریوں کی طلب کی اور مجھے اتنا معاوضہ دیا گیا اور میں نے اس پر دم کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم نے اس پر کیا دم کیا؟ تو اس نے کہا کہ مجھے اور تو کچھ پتہ نہیں تھا، میں نے سورہ فاتحہ جو ہے وہ 7 مرتبہ پڑھ کر اس پر دم کر دی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہیں کس طرح پتہ چلا کہ سورہ فاتحہ رقیہ ہے؟ رقیہ کا مطلب ہے دم کرنے والی صورت ہے. تمہیں کس طرح پتہ چلا کہ یہ دم کرنے والی صورت ہے؟ اور آپ نے فرمایا کہ اور بالکل یہ جائز تھا. انہوں نے کہا اچھا پھر یہ جو بکریوں کا ریوڑ لیا اس پر میرے صحابہ مجھے لعن طعن کر رہے ہیں کہ آپ نے کیوں لیا، یہ جائز ہی نہیں ہے اور یہ حرام ہے اور یہ غلط طریقہ تھا، تو اس کا کیا کروں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ تو رزق طیب ہے، یہ تو رزق حلال ہے، رزق طیب ہے، یہ تمہارے لیے حلال ہے اور تم اس کو استعمال کر سکتے ہو. تو سورہ فاتحہ کو سورہ رقیہ بھی کہا جاتا ہے. پھر سانپ کے کانٹے پر بھی حدیث آتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کے صحابہ نے خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی سانپ کے کانٹے پر بھی دم کیا ہے اس صورت کو، اس لیے اس کو سورہ رقیہ بھی کہتے ہیں. اس کے علاوہ اس کا نام کافیہ بھی ہے. کافیہ کا مطلب یہ کہ اپنے علاوہ یہ باقی ساری چیزوں کے لیے کفالت کر دیتی ہے، یعنی دوسری ساری چیزوں کی طرف سے یہ کافی ہو جاتی ہے. اب اس صورت کی اور بھی کئی آتی ہیں تفسیریں. ایک تو ام الکتاب آتی ہے، ام القرآن بھی کہا جاتا ہے اس کو، ام الکتاب بھی کہا جاتا ہے. ام الکتاب یا ام القرآن کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ قرآن کی جو اصل ہوتی ہے، جو بنیاد ہے وہ یہاں پر موجود ہے. کیوں؟ ہمارے دین میں جو اللہ رب العزت نے ہمیں جو احکامات دیے ہیں ان میں سے سب سے پہلا احکام تو یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کی جائے، اس کو ایک کر کے مانا جائے اور اس کی حمد و ثنا بیان کی جائے. پھر قیامت کے دن کا اعتماد اور یقین ہونا چاہیے. پھر ایک دعا ہونی چاہیے کہ یا اللہ ہمیں گمراہوں میں نہ بنا. تو سورہ فاتحہ میں یہ سارے مضمون ہیں. اس لیے کہا جاتا ہے کہ سورہ فاتحہ قرآن کا اجمالی طور پر، قرآن جو ہے وہ تفصیلی ہے اور یہ اجمالی طور پر ایک جامع ایک تفسیر ہے. قرآن پاک کے سارے مضمون اس میں آ جاتے ہیں، یعنی سورہ فاتحہ میں آ جاتے ہیں. اب رہی سورہ فاتحہ کی فضیلت، تو اس کے بارے میں یہ آتا ہے کہ ایک صحابی تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مسجد میں بیٹھے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ کو میں ایسی صورت نہ سکھاؤں جو کہ دنیا و مافیہ سے بہتر ہو؟ تو صحابی نے کہا یا رسول اللہ بالکل مجھے سکھائیں. پھر آپ نے ان کو علم شریف سکھائی. تو انہوں نے کہا انہوں نے اس کو بہت کم سمجھا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کو کم نہ سمجھو، یہ بہت اللہ کے خزانوں میں سے بہت بڑا خزانہ ہے، اس لیے اس کو کم نہیں سمجھو اور یہ بہت ہی زیادہ یعنی برکت والی چیز ہے. اچھا، اسی لیے ہم سورہ فاتحہ کو ہر نماز میں پڑھتے ہیں. کوئی بھی رکعت ہماری سورہ فاتحہ کے بغیر نہیں ہوتی ہے. پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ اس کے ساتھ سورت پڑھتے ہیں، دوسری رکعت میں بھی سورہ فاتحہ اس کے ساتھ سورت پڑھتے ہیں. فرض کی تیسری رکعت میں بھی ہم کوئی اور سورت نہ پڑھے تو سورہ فاتحہ تو ضرور پڑھتے ہیں. چوتھی رکعت میں بھی ہم سورہ فاتحہ ضرور پڑھتے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ سورہ فاتحہ ہمیں بار بار پڑھنی چاہیے. اس لیے اللہ رب العزت سورہ فاتحہ کے فضیلت کے حساب سے اللہ تعالیٰ نے اس کی بہت بڑی فضیلت رکھی ہے. حدیث مبارک میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سورہ فاتحہ کے ایک ایک لفظ میں نور ہے. ایک حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص نے ام القرآن نہ پڑھا اس کی نماز ناقص سے یعنی پوری نہیں ہوئی. تو یعنی امام کے پیچھے بھی اگر نماز پڑھی جاتی ہے تب بھی سورہ فاتحہ کو پڑھنا چاہیے. سورہ فاتحہ کا پڑھنا ضروری ہے یا قرآن پاک میں سے جو کچھ پڑھ لے وہی کافی ہے نماز میں؟ اس کا اختلاف موجود ہے. یعنی جب ہم نماز پڑھتے ہیں تو نماز کے دوران، کیونکہ نماز میں ہمیں قرات کرنی ہوتی ہے، قرات فرض ہوتی ہے، تو پھر اس میں ایک اختلاف یہ بھی ہے کہ آیا ہم جب نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں تو نماز میں ہم قرآن پڑھیں یا سورہ فاتحہ پڑھنا ہمارے لیے کافی ہوتا ہے. تو 3 آیتوں تک قرآن پاک پڑھنا، فقرؤ ما تیسر من القرآن، اس آیت سے استدلال کیا ہے کہ قرآن پاک پڑھو جو بھی آپ کو آسان لگے. تو سورہ فاتحہ کا پڑھنا یا 3 آیتوں کا کم سے کم پڑھنا، اس سے نماز ہو جاتی ہے. یہ ہمارا فرض سے چھٹکارا ہے. لیکن سنت مؤکدہ اور وہ طریقہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ رکھا ہے، اس طریقے کے حساب سے جو ہمیں بتایا گیا ہے کہ اس طرح نماز پڑھنی ہے کہ سب سے پہلے سورہ فاتحہ، پھر اس کے بعد کوئی دوسری سورت جو بھی یاد ہو. لیکن اگر کچھ یاد نہیں ہے تو 3 آیتیں بھی کافی ہوتی ہیں اور اس سے نماز ہو جاتی ہے. تو اللہ رب العزت ہمیں اس سورہ فاتحہ کی اس کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اس کے فائدوں سے فائدہ حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور سورہ فاتحہ کی تلاوت کرنے کی کثرت کے ساتھ توفیق عطا فرمائے. اس کی تلاوت پر بھی ثواب ہے
اس کے الفاظوں پر بھی ثواب ہے اور اس کی دعاؤں میں بھی اثر ہے۔ جو دعائیں مانگی گئی ہیں سورہ فاتحہ میں، اللہ تعالیٰ وہ بھی ہمیں سب عطا فرمائے۔ اس کے علاوہ اس کی جو تفسیر موجود ہے وہ انشاءاللہ ڈیٹیل میں پھر میں کل بتاؤں گی۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔